السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. محترم صدر إجلاس مولانا دكتور محمد إلياس عازمي عمري مدني حفظه الله، اور محترم امیر جمعیت اہل حدیث تمل ناڈو اور پانڈی چیری مولانا عبداللہ عمری مدنی حفظہ اللہ، اور اسٹیج پر تشریف فرما دوسرے اعیان اور علماء کرام، میرے سامنے بیٹھے ہوئے بزرگان دین اسلامی بھائیوں اور بہنوں، یہ موضوع اتحاد کی ضرورت اور اختلاف کے نقصانات آج اتنا اہم ہے کہ اگر میں یہ بات کہوں کہ ہندوستان میں مسلمانوں کی جو کوئی بھی حیثیت نہیں رہی، اور جہاں جہاں قتل و غارت گری کے واقعات پیش آ رہے ہیں، کچھ غنڈے جمع ہو جاتے ہیں اور کسی بھی ایک مسلمان معصوم کو، 15 سال کے نوجوان کو جان سے مار دیتے ہیں، اور اس قسم کے دسیوں واقعات ایک یا دو سال کے عرصے میں رونما ہو رہے ہیں، اس کا سب سے بڑا سبب ہمارا اختلاف ہے. ہمارا اختلاف ایک تو ملکی پیمانے پر بلکہ عالمی پیمانے پر مسلمانوں کا سب سے بڑا المیہ اگر ہے تو اختلاف، ایک تو یہ تناظر اور دوسرا تناظر خود اپنوں کے درمیان اختلاف. ہمارا منہج ایک ہے، ہمارا مسلک ایک ہے، ہم قرآن و حدیث کے ماننے والے ہیں، صحابہ رضی اللہ اجمعین کی فضیلت اور ان کے مقام اور اہمیت کو ہم سمجھتے ہیں، اور ہم اس بات کے قائل ہیں کہ دین کو انہی کے فہم کے مطابق سمجھنا چاہیے. پھر بھی ہمارے درمیان اختلاف ہے. یہ اختلاف ہر جگہ موجود ہے، چاہے یہاں پرنام بٹ ہو یا پرنام بٹ کے باہر کی کوئی بھی جگہ ہو، کوئی بھی صوبہ ہو. بڑے افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے کہ ہمارے درمیان اس اختلاف نے ہمیں برباد کر دیا ہے. جبکہ قرآن کریم میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث کا مطالعہ کرنے سے ہمیں یہ معلوم ہوتا ہے کہ اتحاد اور اتفاق دین کا ایک اہم بنیادی رکن ہے. شرع لکم من الدین ما وصى به نوحا والذی اوحینا الیک، تمہارے لیے دین میں سے اسی چیز کو اللہ نے شریعت میں رکھا ہے جس کو نوح علیہ السلام کی طرف وحی کی تھی، اور وہ وحی آپ کی طرف بھی کی گئی ہے محمد صلی اللہ علیہ وسلم. وما وصینا به ابراہیم و موسیٰ و عیسیٰ، اور اس چیز کی وصیت آپ اور نوح علیہ السلام کے علاوہ اولو العزم من الرسل میں ابراہیم، موسیٰ اور عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام ان کو بھی کی گئی ہے. وہ کیا چیز ہے؟ ان اقیموا الدین ولا تتفرقوا فیہ، دین کو قائم کرو اور اس میں فرقوں میں نہ بڑھ جاؤ، دین میں اختلاف نہ کرو. یہ سارے ادیان شاری شریعتیں جو اللہ تعالیٰ کی نازل کردہ شریعتیں ہیں، ان ساری شریعتوں کا یہ خلاصہ ہے، دین کو قائم کرو اور اختلاف مت کرو. انما المؤمنون اخوة، مومن تو آپس میں ایک دوسرے کے بھائی ہیں. مثل المؤمنین فی توادہم و تراحمہم و تعاطفہم کمثل الجسد الواحد، مومنوں کی مثال آپس میں ایک دوسرے پر رحم کرنے میں، ایک دوسرے سے محبت کرنے میں، ایک دوسرے کے ساتھ شفقت سے پیش آنے میں ایک جسم کی مثال ہے.
إذا اشتكى منه عضو تداعى له سائر الجسد بالسهر والحمى. اگر جسم کا ایک حصہ اگر بیمار پڑ جاتا ہے تو پورا جسم اس ایک حصے کا ساتھ دیتا ہے بخار کے ذریعے اور جاگ کر اس کا ساتھ دیتا ہے. امت مسلمہ ایک جسم کے مانند ہے. امت مسلمہ کے کسی بھی فرد کو اگر تکلیف ہوتی ہے تو ساری امت کا یہ فریضہ ہے کہ وہ ایک دوسرے کا ساتھ دے اور تعاون کرے. لیکن میرے بھائیوں کتنے افسوس کی بات ہے کہ ہم آپس میں ملنے کے لیے تیار نہیں ہیں. ہم آپس میں مل بیٹھ کر ہمارے مسائل کو حل کرنے کے لیے تیار نہیں ہیں. ہماری دینی جماعتوں کی ذمہ داران ہوں یا اس امت کے جو ارباب فکر ہیں سب کا یہ بڑا المیہ ہے. پتہ نہیں کب ہم آخر امت کی مصلحت کے لیے اس ملک کی سلامتی کے لیے انسانیت کی سلامتی کے لیے کب ہم آپس میں ایک دوسرے کے ساتھ بیٹھنے تیار ہو جائیں. آج ضرورت ہے اس بات کی جہاں پر فرقہ پرستی کی بات ہو رہی ہے, جہاں پر لوگوں کو مختلف چیزوں میں بانٹ کر انسانیت کو ختم کرنے کی بات ہو رہی ہے کہ ہم انسانیت نواز لوگوں کے ساتھ, چاہے وہ ہم اہل حدیثوں میں ہو یا غیروں میں ہوں, چاہے وہ مسلمانوں میں ہوں یا غیروں میں ہوں, ان کے ساتھ بیٹھ کر اس ملک کی سلامتی کے لیے اور یہاں کی انسانیت کی سلامتی کے لیے ہم کوشش کریں, ہم سر جوڑ کر بیٹھیں. اب اختلاف کا وقت نہیں رہا میرے بھائیوں, اختلاف کا وقت نہیں رہا. تصور کیجئے اگر کل ہندوستان کے سارے مسلمان جمع ہو جائیں اور مسلمانوں کے ساتھ وہ ساری ہندو اور غیر ہندو قومیں ہم انسانیت کی حفاظت کریں گے, ہم کسی پر ظلم ہونے نہیں دیں گے. دو تین بنیادوں پر اگر ہم جمع ہو جائیں, ہندوستان کے لوگ اگر جمع ہو جائیں, تو بتائیے کہ آخر ان فرقہ پرستوں کے لیے کیا موقع رہ جائے گا. لیکن افسوس کہ جن کو اللہ نے سمجھ دی ہے, جن کو اللہ تعالیٰ نے کوئی منصب دیا ہے, جن کو اللہ تعالیٰ نے علم دیا ہے, وہ خود اس سے غافل ہیں. اتحاد اور اتفاق منہج سلف کی ایک اہم بنیادی چیز ہے میرے بھائیو. واعتصموا بحبل اللہ جميعا ولا تفرقوا, اللہ کی رسی کو مضبوطی سے تھام لو اور فرقوں میں نہ بڑھ جاؤ. واذكروا اذ كنتم اعداء فالف بين قلوبكم فاصبحتم بنعمته اخوانا, اس وقت کو یاد کرو جب تم آپس میں ایک دوسرے کے دشمن تھے اور اللہ تعالیٰ نے اپنے فضل و کرم سے تمہیں جوڑ دیا. صحابہ کی کیا حالت تھی, اور اگر ہم منہج صحابہ, محبت صحابہ, مقام صحابہ کے ہم قائل ہیں تو میرے بزرگوں ہمارا فرض بنتا ہے کہ اسی طریقے سے ہم آپس میں جمع ہو جائیں. امام طبری رحمۃ اللہ علیہ کہتے ہیں اس آیت کی تشریح میں کہ اللہ تعالیٰ کے اس دین کو جس کا اس نے حکم دیا ہے اس کو مضبوطی سے پکڑ لو, اور وہ وعدہ جو تمہارے ساتھ اللہ نے کیا ہے محبت اور اتحاد اور اتفاق کے حق کو تسلیم کریں گے, اللہ کی بات کو قبول کریں گے, اس کو مضبوطی سے تھام لو. اللہ تعالیٰ اس آیت میں ہمیں اس کا حکم دیتا ہے. شیخ الاسلام ابن تیمیہ کہتے ہیں کہ بدعت کو اختلاف کے ساتھ اور فرقہ بندی کے ساتھ جوڑ دیا گیا ہے, جیسا کہ سنت کو اتحاد اور جماعت کے ساتھ جوڑا گیا ہے. اہل سنت اور جماعت کہتے ہیں, اہل بدعت اور فرقت کہتے ہیں. قرآن کریم میں بے شمار مقامات میں اللہ تعالیٰ نے ہمیں اس کی تاکید فرمائی ہے. میرے بزرگوں ہمیں کہا گیا کہ تم مشرکوں کے جیسے مت ہو جاؤ جن کے پاس کھلی نشانیاں آنے کے بعد وہ اختلاف کرنے لگے, اور یہ کہا گیا ان کے لیے دردناک عذاب ہے. اختلاف کرنے والوں کے لیے دردناک عذاب ہے. یہ کہا گیا کہ میری امت 72 فرقوں میں, اب بعض روایتوں میں 73 فرقوں میں بڑھ جائے گی, سب کے سب دوزخ میں جائیں گے سوائے ایک کے. سب کے سب دوزخ میں جائیں گے سوائے ایک کے. وہ کون ہے؟ جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اور صحابہ کے راستے میں. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا
اللہ تعالیٰ تمہارے لیے پسند کرتا ہے کہ تم اسی کی عبادت کرو، اس کے ساتھ شرک مت کرو، اور ایک کہ تم سب مل کر اللہ کی رسی کو مضبوطی سے تھام لو، فرقوں میں نہ بڑھ جاؤ۔ جماعت، اتحاد اور اتفاق جنت کا راستہ ہے۔ جماعت رحمت ہے، اتحاد و اتفاق رحمت ہے، اور اختلاف عذاب ہے میرے بھائیوں۔ آئیے اب میں آپ کے سامنے دو اہم سبب کا ذکر کروں جن کی وجہ سے اختلاف ہوتا ہے۔ سب سے پہلا سبب، آپس میں ایک دوسرے پر ظلم۔ قرآن کریم میں چار مقامات میں اللہ نے اس کا ذکر فرمایا۔ سورہ جاسیہ آیت نمبر 17 میں اللہ فرماتا ہے، وَآتَيْنَاهُمْ بَيِّنَاتٍ مِّنَ الْأَمْرِ، ہم نے شریعت کے واضح چیزیں ان کو دیں، فَمَا اخْتَلَفُوا إِلَّا مِن بَعْدِ مَا جَاءَهُمُ الْعِلْمُ بَغْيًا بَيْنَهُمْ، وہ لوگ علم آنے کے بعد آپس میں اختلاف کر بیٹھے۔ ان کے سامنے شریعت ہے، حق ہے، کس کی وجہ سے اختلاف کر بیٹھے؟ ایک دوسرے پر ظلم کرتے ہوئے۔ اِنَّ رَبَّكَ يَقْضِي بَيْنَهُمْ يَوْمَ الْقِيَامَةِ فِي مَا كَانُوا فِيهِ يَخْتَلِفُونَ، بے شک تمہارا پروردگار قیامت کے دن جن چیزوں میں اختلاف کرتے تھے ان کے درمیان فیصلہ کرے گا۔ دوسری آیت سورہ شورا میں آیت نمبر 14 میں، وَمَا تَفَرَّقُوا إِلَّا مِن بَعْدِ مَا جَاءَهُمُ الْعِلْمُ بَغْيًا بَيْنَهُمْ، اللہ نے کہا ان کے پاس علم آنے کے بعد آپس میں فرقوں میں بڑھ گئے ایک دوسرے پر ظلم کرتے ہوئے۔ سورہ آل عمران آیت نمبر 19 میں فرمایا، ان الدین عند اللہ الاسلام، بے شک دین اللہ تعالیٰ کے پاس اسلام ہے، وما اختلف الذین اوتوا الکتاب الا من بعد ما جاءهم العلم بغیا بینہم، جن لوگوں کو کتابیں دی گئیں اسی وقت ان لوگوں نے آپس میں اختلاف کیا جب ان کے پاس علم آیا ایک دوسرے پر ظلم کرتے ہوئے۔ سورہ بقرہ میں بھی اللہ تعالیٰ نے اس کا ذکر فرمایا، وما اختلف فيه الا الذين اوتوه من بعد ما جاءتهم البينات بغيا بينهم فهدى الله الذين امنوا لما اختلفوا فيه من الحق باذنه، کہ جن کو کتاب دی گئی وہ لوگ کھلی نشانیاں آنے کے بعد اختلاف کر بیٹھے ظلم کرتے ہوئے ایک دوسرے کے درمیان، اللہ تعالیٰ نے جو لوگ ایمان لائے ان کو ہدایت دی۔ کیوں؟ کیونکہ اللہ تعالیٰ کی اجازت سے جی حق کے ساتھ انہوں نے اختلاف کیا، اور اللہ تعالیٰ جسے چاہے سیدھے راستے پر ہدایت دیتا ہے۔ ہم دیکھیں میرے بھائیوں کیسے ظلم ہوتا ہے۔ اختلاف کرتے ہوئے آپس میں ایک دوسرے پر ظلم ہوتا ہے۔ ایک جماعت ہے، دنیا کے کسی مسئلے میں، منصب میں، کسی بعض چیزوں میں، یا دین کے نام پر کئی جماعتیں ہیں، ہم دیکھتے ہیں کہ کس طریقے سے ظلم ہوتا ہے۔ کسی جگہ مسجد بنائی جاتی ہے، دوسرے فرقے کے لوگ جی اس بنیاد پر کہ ایک دوسری جماعت کی مسجد بن رہی ہے، مسجد کو گراتے ہیں اور مسجد والوں پر حملے کرتے ہیں، قتل و غارت گری کرتے ہیں، یہ ظلم نہیں ہے؟ یہ ظلم نہیں ہے؟ ہم دیکھتے ہیں ایک جماعت کے لوگ ہیں، گالی گلوچ، مار دھاڑ، مارنے پر تل جاتے ہیں۔ کیوں؟ کیونکہ ہم سے اختلاف کرتے ہیں۔ ظلم کی ایک شکل ایسی بھی ہوتی ہے کہ مخالف کے پاس جو حق ہوتا ہے اس حق کو قبول نہیں کرتے، جبکہ وہ حق پر ہے۔ آپ سے اختلاف کا مطلب یہ نہیں ہے کہ مخالف کے پاس جو حق ہے آپ اس کو رد کر دیں، اس کو قبول نہ کریں۔ ظلم کی ایک اور شکل یہ ہوتی ہے، غیبت، جھوٹ، بہتان، چغلی اور ہر قسم کی نعوذ باللہ لغو باتیں، ایک دوسرے پر الزام، ایک دوسرے کے خلاف پوسٹر بازی، دوسروں کے پوسٹر کو پھاڑنا، نوٹسیں بانٹنا، پتہ نہیں کیا کیا طریقے ہم کرتے ہیں۔ نام ہے قرآن کا، نام ہے حدیث کا، نام ہے صحابہ کا، نام ہے خدمت دین کا۔ ایک دوسروں کی عزت پر حملہ کرنا، ایک دوسروں کے خلاف افواہیں پھیلانا، بغیر دلیل کے بات کرنا، بڑوں کے ساتھ بے حرمتی کرنا، نہ علم کی عزت نہ عمر کی عزت، یہ کون سا اسلام ہے؟ جن لوگوں کے پاس پڑھ کر الف با تا آپ جانے ہیں ان کی بے عزتی، بے حرمتی،
علماء کرام کے ساتھ. یہ کون سا دین ہے میرے بھائیو؟ یہ ظلم نہیں ہے تو اور کیا ہے؟ اس قسم کی سارے ظلم کی قسمیں جاری قسمیں اپنائی جاتی ہیں جماعتوں کے درمیان، ایک جماعت کے افراد کے درمیان، اس وجہ سے کہ جو ہے آپس میں تھوڑا اختلاف ہو گیا. قرآن کریم میں صاف بتایا گیا بغیم بینہم، ان لوگوں نے آپس میں جو اختلاف کیا کس کی وجہ سے؟ آپس میں ایک دوسرے پر ظلم کرتے ہوئے. ایک جماعت کے افراد کے درمیان جو اختلاف ہوتا ہے وہ اکثر اسی ظلم کی وجہ سے ہوتا ہے میرے بھائیوں. دوسرا سبب اختلافات کا، خاص طور پر ایک دین کے ماننے والے فرقوں کے درمیان جو اختلاف ہوتا ہے ظلم کے علاوہ، ایک دوسرا سبب ہے، وہ کیا ہے؟ کہ اللہ تعالیٰ نے جو حق دیا ہے، جو حکم دیا ہے، جو شریعت دی ہے، اس میں سے بعض چیز کو چھوڑ دینا. ابن تیمیہ رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں علماء اور مشائخ اور بڑے بڑے لوگوں کے درمیان جو اختلاف ہوتا ہے اور جس کی وجہ سے ظالم لوگ امت پر غالب آ جاتے ہیں، وہ اس وجہ سے ہوتا ہے کہ وہ اللہ تعالیٰ کی اطاعت اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کو چھوڑ دیتے ہیں. سورہ مائدہ آیت نمبر 14 میں اللہ نے فرمایا وَمِنَ الَّذِينَ قَالُوا إِنَّا نَصَارَى أَخَذْنَا مِيثَاقَهُمْ فَنَسُوا حَظًّا مِمَّا ذُكِّرُوا بِهِ فَأَغْرَيْنَا بَيْنَهُمُ الْعَدَاوَةَ وَالْبَغْضَاءَ إِلَى يَوْمِ الْقِيَامَةِ. اللہ فرماتا ہے جن لوگوں نے کہا کہ ہم نصرانی ہیں، عیسائی ہیں، ہم نے ان کے پاس سے اگریمنٹ لیا تھا اور جس چیز کی ان کی تاکید کی گئی تھی، ان کو نصیحت کی گئی تھی، اس میں سے ایک حصہ وہ بھول گئے. فنسو حظم مما ذکروا بھی، شریعت کے بعض چیزوں کو چھوڑ دیا، دین کے بعض حصوں کو چھوڑ دیا. نتیجہ کیا ہوا؟ فاغرینا بینہم العداوۃ والبغضاء، ہم نے ان کے درمیان اختلاف اور عداوت اور پھوٹ ڈال دی. الی یوم القیامہ، قیامت تک کے لیے. شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں وَهَكَذَا مَتَى تَرَكَ النَّاسُ بَعْدَ مَا أَمَرَ اللَّهُ بِهِ وَقَعَتْ بَيْنَهُمُ الْعَدَاوَةُ وَالْبَغْضَاءُ. اسی طریقے سے اگر لوگ دین کی بعض چیزوں کو چھوڑ دیتے ہیں تو ان کے درمیان عداوت اور نفرت آنی لازمی ہے. اور آپ فرماتے ہیں اِذَا تَفَرَّقَ الْقَوْمُ فَسَدُوا وَهَلَكُوا، اگر کوئی قوم اختلاف کر بیٹھتی ہے، فرقوں میں بڑھ جاتی ہے، تو وہ برباد ہو جاتے ہیں، وہ بگڑ جاتے ہیں. وَإِذَا اجْتَمَعُوا صَلُحُوا وَمَلَكُوا، اور اگر وہ اتحاد اور اتفاق کے ساتھ رہتے ہیں، ان کے درمیان اتحاد رہتا ہے، تو وہ نیک ہوتے ہیں اور وہ دوسروں پر غالب ہوتے ہیں. میرے بزرگوں، آئیے اس اتحاد اور اختلاف کا اور اس انتشار کا کیسے ہم علاج کریں. سب سے پہلا علاج کے لیے سب سے پہلا حل اخلاص ہونی چاہیے. اخلاص آپ کی زندگی اللہ کے لیے، آپ کی موت اللہ کے لیے، آپ کا اٹھنا اللہ کے لیے، آپ کا بیٹھنا اللہ کے لیے. آپ کو منصب کی پرواہ نہیں، آپ کو خاندان کے نام و نسب کی پرواہ نہیں، آپ کے مقام اور مرتبے کی پرواہ نہیں. اخلاص، حسن رضی اللہ تعالی عنہ نے معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ کے لیے اپنا پوسٹ چھوڑ دیا. کیوں؟ امت کے لیے. میں نہیں دیکھنا چاہتا ہے امت دو فرقوں میں بٹی ہوئی ہے، میں نہیں دیکھنا چاہتا. حسن رضی اللہ تعالی عنہ، یہ اخلاص ہے میرے بھائیوں. آج ہماری جماعت میں سب سے بڑا جھگڑا کرسی اور منصب کا ہے. پتہ نہیں کیا ملتا ہے عمارت میں، پتہ نہیں کیا ملتا ہے نظامت میں، پتہ نہیں کیا ملتا ہے ان پوسٹوں میں، متولی کے مسجد کی متولی بننے کے پوسٹوں میں کیا ملتا ہے پتہ نہیں. کیا لے جائیں گے ہم میرے بھائیوں؟ سب کچھ اسی لیے، دین کے نام پر لڑائی اور جھگڑا. میں بیٹھا ہوں، میں اس کو چھوڑنے کے لیے تیار نہیں، مرتے دم تک نہیں چھوڑوں گا، نعوذ باللہ. ارے مرنے کے ساتھ بھی لے جاؤ نا، کتنے افسوس کی بات ہے. اخلاص کہاں ہے میرے بھائیوں؟ اور سمجھتے ہیں کہ مجھ سے بہتر کوئی نہیں ہے، یہ تو ابلیس کا دعویٰ ہے.
جی ابلیس نے کہا نا خیر من آدم سے بہتر میں ہوں، یہ ابلیس کا دعویٰ ہے کہ یہ کام اس سے اچھا کوئی نہیں کر سکتا، یہ شیطان کا دعویٰ ہے۔ ایک مسلمان یہ سوچتا ہے ہو سکتا ہے میرے بعد آنے والا مجھ سے اچھا کرے گا، یہ مومن، یہ مومن کی سوچ ہوتی ہے۔ کبھی وہ پوسٹ کے پیچھے نہیں جاتا، کبھی وہ منصب کے پیچھے نہیں جاتا، لیکن افسوس ہماری جماعت میں سب سے بڑا المیہ ہے، مرکز سے لے کر مقامی جمعیتوں تک الا ماشاء اللہ یہ مسائل۔ لہذا اخلاص چاہیے، اخلاص نہ ہونے کی وجہ سے آج کتنی جماعتیں برباد ہو رہی ہیں، کتنی قومیں برباد ہو رہی ہیں، ملک برباد ہو گئے میرے بھائیوں، ملک برباد ہو گئے۔ تو ضرورت ہے اس بات کی کہ ہم اللہ تعالیٰ کے لیے اخلاص کے ساتھ کوئی بھی کام کریں، اختلاف اگر کریں تو اخلاص ہو، اللہ کے لیے ہو، اور اللہ تعالیٰ کی رضا مندی جہاں ہے ہم اس کو اپنائیں۔ نمبر دو، دین پر مکمل طور پر عمل کرنا ظاہر اور باطن میں۔ جیسا کہ ابھی میں نے تلاوت کی قرآن کریم کی آیت عیسائیوں کے بارے میں کہ ایک دین کی بعض چیزیں چھوڑ دیے۔ شیخ الاسلام ابن تیمیہ کہتے ہیں کہ اجتماع اور اتحاد کا ایک سبب یہ ہے کہ پورے دین کو لیا جائے، پورے دین پر عمل کیا جائے، اور وہ کیا ہے؟ اللہ تعالیٰ کی، اکیلے اللہ کی عبادت، اور اس کے ساتھ کسی کو شریک نہیں کرنا، جیسا کہ اس نے حکم دیا ویسی عبادت کرنا ظاہر و باطن میں، اور جماعت اور اتحاد کے نتیجے میں اللہ کی رحمت آتی ہے، اللہ کی خوشنودی آتی ہے، دنیا کی کامیابی اور آخرت کی کامیابی، اور قیامت کے دن ایسے لوگوں کے چہرے سفید ہوں گے، روشندار ہوں گے۔ میرے بزرگوں، تیسری بات، تیسرا حل اتحاد اور اتفاق کے لیے کہ اختلافی مسائل کو ہم اللہ اور اس کے رسول کے پاس لے کر جائیں، قرآن اور حدیث میں تلاش کریں۔ فَإِن تَنَازَعْتُمْ فِي شَيْءٍ فَرُدُّوهُ إِلَى اللَّهِ وَالرَّسُولِ، یہ صحابہ کا طریقہ تھا، آپس میں اختلاف ہوا، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا انتقال ہوا، صحابہ میں بعض نے کہا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ابھی انتقال نہیں فرمائے، بعض نے کہا کہ نہیں انتقال ہو گیا۔ ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم کی آیت پڑھی، وما محمد الا رسول افئن مات او قتل انقلبتم علی اعقابکم، کہا جو محمد کی عبادت کرتا تھا تو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا تو انتقال ہو گیا، لیکن جو اللہ تعالیٰ کی عبادت کرتا تھا وہ اللہ زندہ ہے، وہ ہمیشہ رہے گا۔ ابوبکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی قرآن کریم کی اس آیت کو پڑھنا سارے صحابہ من وعن، سارے صحابہ نے قبول کر لیا اور تسلیم کر لیا۔ خلافت کا مسئلہ، اختلاف ہوا، ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ نے فرمایا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے لائمت من قریش، کہ لوگوں کے سردار بنیں گے تو قریش سے بنیں گے۔ انصار نے فوراً تسلیم کر لی، کہا کہ ٹھیک ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بات کے سامنے کوئی چیز نہیں چلے گی۔ اختلاف ہوا، اسامہ رضی اللہ عنہ کی فوج کو بھیجیں گے یا نہیں بھیجیں گے، ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ نے کہا وہ فوج جس کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بھیجنے کا حکم دیا ہے میں نہیں روک سکتا، میں بھیجوں گا اگرچہ کہ مدینہ کے کتے مجھے کاٹ لیں۔ فوراً بھیجا گیا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اس بات پر۔ زکوٰۃ کے روکنے والے، ان سے لڑا جائے کہ نہیں لڑا جائے، اختلاف ہوا صحابہ میں، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا حوالہ دے کر ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ نے کہا اللہ کی قسم اونٹ کا ایک بچہ یا اونٹ کی ایک رسی بھی اگر یہ لوگ زکوٰۃ میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم زمانے میں دیتے تھے اور اب نہیں دے رہے ہیں، میں ان سے لڑوں گا، میں ان سے جہاد کروں گا۔ سارے صحابہ نے تسلیم کر لیا، یہ تھا صحابہ کا طریقہ۔ بات آئی، قرآن اور حدیث کا حل تلاش کیا گیا اور فوراً تسلیم کر لیا گیا، یہ نہیں کہ وہاں لن ترانیاں، یہ نہیں ہمارے مولوی صاحب الگ ہیں، ہمارا فتویٰ الگ ہے، ہمارے امام صاحب الگ ہیں، نہیں، ہرگز نہیں، یہی ہے مومنوں کا طریقہ، مومنوں کا شیوا۔ نمبر چار، اتحاد اور اتفاق کے لیے بنیادی بات میرے بھائیو، انصاف، عدل و انصاف۔ ولا یجرمنکم شنآن قوم علی الا تعدلوا اعدلوا هو اقرب للتقوی، کسی قوم کے ساتھ دشمنی کا مطلب یہ نہیں کہ تم انصاف نہ کرو، انصاف کرو،
تقوا کے لیے زیادہ قریب ہے، یہ زیادہ بہتر ہے. نمبر پانچ، آپس میں ایک دوسرے کو معاف کرنا. ایک دوسرے کو معاف کرنا، کوئی انسان پرفیکٹ نہیں ہے. ذرا اپنے گریبان میں جھا کر دیکھیے، اپنے بارے میں سوچیے ہماری کتنی غلطیاں ہیں، ہم کتنا گناہ کرتے ہیں، کتنی غلطیاں ہمارے اندر ہیں، کتنی تقصیر ہمارے اندر ہے. اپنے بھائی کو بھی معاف کرنا ہے. الا تحبون ان یغفر اللہ لکم، کیا تم یہ نہیں پسند کرتے کہ اللہ تمہیں معاف کر دے؟ یہ صحابہ کا طریقہ تھا. ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ، عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے درمیان اس ایک مسئلے میں اختلاف ہوتا ہے. ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے زبان سے سخت کلامی نکل جاتی ہے، سخت بات کر دیتے ہیں. اس کے بعد ابوبکر صدیق شرمندہ ہوتے ہیں، شرمندہ ہوتے ہیں. عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کہتے ہیں کہ وہ بات مجھے لوٹاؤ اور مجھے مجھ سے بدلہ لے لو. کہتے ہیں نہیں. کہا مجھے معاف کر دو، کہا نہیں. عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی غصے میں تھے. اس کے بعد عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہاں سے نکل آتے ہیں. ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس جاتے ہیں اور وہاں جا کر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم عرض کرتے ہیں کہ اللہ کے رسول، ایسا ایسا ہوا، میں نے عمر سے کہا کہ مجھے معاف کر دو لیکن معاف کرنے کے لیے تیار نہیں ہے. عمر رضی اللہ عنہ کو بعد میں احساس ہوا، پھر گئے ابوبکر صدیق کے گھر، کہا کہ ابوبکر کہاں ہیں، کہاں نہیں ہیں. ابوبکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نہیں ہے، فوراً رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے دربار میں گئے. کہیں ایسا نہ ہو کہ ابوبکر کی ناراضگی کی وجہ سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ناراض ہو جائیں. جاتے ہیں اور جا کر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس جاتے ہیں تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم غصے میں، آپ کا چہرہ بدل گیا ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں، میں نے جب کہا کہ میں اللہ کا رسول ہوں، تم لوگوں نے کہا کہ تم جھوٹے ہو، اور ابوبکر صدیق مجھ پر ایمان لائے، میری تصدیق کی. ابوبکر نے اپنے مال اور اپنی دولت کے ذریعے مدد کی. کیا تم میرے لیے میرے ساتھی کو چھوڑو گے، معاف کرو گے؟ ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے عمر فاروق نے کہا، اللہ تعالیٰ آپ کو معاف کرے. اس کے بعد سے ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کسی نے تکلیف نہیں دی. ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا اتنا بڑا مقام، لیکن پھر بھی غلطی کا احساس کرنے کے بعد آگے بڑھ کر معافی مانگنا، آج ہمارے اندر اتنی جرت ہے؟ کہاں ہے وہ جرت کہ اپنے سے چھوٹے سے جا کر معافی مانگے اگر ہم ان پر ظلم کر دیں؟ جعفر صادق کہتے ہیں کہ میں غلطی سے معاف کر کے، غلطی سے معاف کر کے میں 20 مرتبہ شرمندہ رہوں، میرے لیے یہ زیادہ پسندیدہ ہے اس بات سے کہ میں غلطی سے کسی کو سزا دے کر، کسی سے انتقام لے کر ایک مرتبہ میں شرمندہ بنوں. ایک مرتبہ میں غلطی سے سزا دے کر ایک مرتبہ شرمندہ ہو جاؤں، اس سے زیادہ بہتر یہ ہے میرے پاس، اس سے زیادہ پسندیدہ ہے میرے پاس کہ میں 20 مرتبہ کسی کو میں معاف کر دوں. چھٹی چیز میرے بھائیوں، کہ حق جدھر بھی ہو اس کو قبول کرنا، یہ ہمارا فرض ہونا چاہیے. امام شافی کہتے ہیں کہ میں نے کسی سے بھی مناظرہ کیا تو میرے دل میں یہ خواہش ہوئی، میں نے دعا کی، اے اللہ اس کی زبان سے حق کو نکال، اگر وہ حق کہتا ہے تو میں اس کے ساتھ رہوں گا، اور اگر حق میری زبان سے نکلتا ہے تو وہ میری بات مانے گا. ساتویں چیز، اتحاد اور اتفاق کے لیے بستی کے، جماعت کے بڑے لوگوں کا فرض بنتا ہے کہ صلح صفائی کی کوشش کریں، صلح صفائی کی کوشش کریں. فاتقوا اللہ واصلحوا ذات بینکم، اللہ سے ڈرو اور آپس کے اختلافات کی صلح کرو. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، نفل نماز، نفل روزہ، نفل صدقہ سے بھی زیادہ بڑھ کر ثواب اس میں ہے کہ لوگوں کے درمیان اختلافات کو ہم صلح کریں. کیوں؟ اس وجہ سے کہ اختلافات یہ دین کو ختم کرنے والی چیزیں ہیں. آج دشمنان اسلام کے مختلف اتحادات ہیں، آپس میں کئی ان کے اتحاد، کئی آپس میں ان کے اگریمنٹس ایک دوسرے سے جڑتے ہیں، لیکن ہم لوگ، ہم بیٹھنے کے لیے تیار نہیں ہوتے. جب ہم سامنے بیٹھ کر، ٹیبل میں بیٹھ کر مسئلے کو حل کرنا چاہیں، اخلاص ہو، ضرور اللہ تعالیٰ راستہ نکالے گا. گھریلو مسائل، جماعت کے مسائل، امت کے مسائل، بستی والوں کے مسائل، بیٹھیے،
ضرور اللہ تعالیٰ حل کرے گا بشرطے کے اخلاص ہو. آٹھویں چیز اخلاق کا ہونا ضروری ہے میرے بھائیوں. اخلاق سے قوم بنتی ہے یا بگڑتی ہے؟ شیخ بن باز رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں اخلاق اگر بگڑ جاتے ہیں تو عقیدہ بگڑتا ہے. عقیدہ جب بگڑتا ہے تو دشمنان اسلام امت پر غالب آ جاتے ہیں. اسی لیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بار بار اخلاق پر ابھارا. آپ نے کہا میں جنت کے کنارے گھر ایک گھر ایک محل کی گارنٹی دیتا ہوں جو جھگڑا کرنے کو چھوڑ دیتا ہے اگرچہ کہ وہ حق پر ہو. میں جنت کے بیچ ایک محل کی گارنٹی دیتا ہوں جو جھوٹ کو چھوڑ دیتا ہے اگرچہ کہ مزاقی میں صحیح. اور میں جنت کے اعلیٰ مقام میں گھر کی ایک محل کی گارنٹی دیتا ہوں جس کے پاس حسن اخلاق ہوں. نویں چیز زبان کی حفاظت. زبان کی حفاظت. اللہ فرماتا ہے وَقُلْ لِعِبَادِ يَقُولُ الَّتِي هِيَ أَحْسَنُ. میرے بندوں سے کہو کہ سب سے بہتر جو باتیں وہ بات کریں, سب سے اچھی بات. کیوں؟ کیونکہ شیطان ان کے درمیان اختلاف ڈالتا ہے, ان کے دلوں میں وسوسہ ڈالتا ہے, ایک دوسرے کے خلاف پھوٹ ڈالتا ہے. اِنَّ الشَّيْطَانَ كَانَ لِلْإِنسَانِ عَدُوًّا مُبِينًا. بے شک شیطان انسان کے لیے بڑا کھلا دشمن ہے. گھر میں کیوں جھگڑے ہوتے ہیں؟ میاں بیوی کے غلط استعمال کی وجہ سے, زبان کے غلط استعمال کی وجہ سے. بیوی نے جو مرضی آئی وہ بول دی, شوہر کو غصہ آیا, شوہر جو مرضی آیا وہ کہہ دیا, بیوی کو غصہ آیا, شیطان کو موقع ملا اور نعوذ باللہ جو ہے نکاح طلاق میں بدل گیا. بچے نہ گھر کے رہے نہ گھاٹ کے رہے. آج ہمارے گھریلو حالات کیوں؟ زبان کی وجہ سے. اس لیے میرے بھائیوں زبان کی حفاظت ہونی چاہیے. اور آخر میں ایمان و عمل صالح. قرآن میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے ان الذین آمنوا وعملوا الصالحات سیجعل لهم الرحمن ودا. جو نیک عمل کیے اور ان کو ایمان لائے, ایمان اور عمل صالح جن کے پاس ہے, اللہ تعالیٰ ان کے لیے محبت پیدا کرے گا, آپس میں محبت دے گا. میرے بزرگوں, میرے بھائیوں, اسلامی بہنوں, اتحاد اور اتفاق سے امت کا شیرازہ جو بکھرا ہوا ہے انشاءاللہ جمع ہو سکتا ہے اور ضرور جو ہے ہماری کامیابی ہو سکتی ہے. اتحاد اور اتفاق کی وجہ سے ہم پر رحمتیں ہوں گی, اللہ کی نعمتیں ہوں گی, اللہ کی برکت نازل ہوگی. اتحاد اور اتفاق کی وجہ سے ہماری امت کامیاب ہوگی, انسانیت پھیلے گی اور عدل و انصاف قائم ہوگا. اتحاد اور اتفاق کی وجہ سے آپ انبیاء کا مقام پائیں گے, متقی اور پرہیزگاروں کا مقام پائیں گے. اتحاد اور اتفاق کی وجہ سے دشمنان اسلام ذلیل ہوں گے اور اتحاد اور اتفاق کی وجہ سے شیطان کے سارے ہیلے ختم ہو جائیں گے. لہذا ضرورت ہے اس بات کی کہ میرے بھائیوں بہنوں کہ ہم اپنے گھر کو بنانے کے لیے, اپنی بستی کو بنانے کے لیے, اپنی جماعت اور مسجد کو بنانے کے لیے, آباد کرنے کے لیے اپنے دل سے ساری قدرتیں اٹھا کر پھینک دیں. اللہ کے لیے معاف کیجیے, اللہ کے لیے معاف کیجیے, ایک دوسرے کو معاف کیجیے. کسی عالم نے کہا اگر کوئی شخص دین کے مسئلے میں آپ کے ساتھ کمپٹیشن کرتا ہے, دین کے لیے اللہ تعالیٰ کی قربت حاصل کرنے کے لیے, اللہ کی جنت حاصل کرنے کے لیے, تم بھی اس کے ساتھ کمپٹیشن کرو, تم بھی اس کے ساتھ مقابلہ کرو جنت کے لیے, اللہ کی قربت حاصل کرنے کے لیے. لیکن اگر کوئی شخص دنیا کے لیے تمہارے ساتھ کمپٹیشن کرتا ہے, دنیا کے منصب کے لیے تمہارے ساتھ مقابلہ کرتا ہے, اس کو اٹھا کر پھینک دو, اس منصب کو اٹھا کر پھینک دو. ضرورت نہیں ہے آج میرے بھائیوں اس بات کی کہ ہم منصب کے لیے آپس میں لڑیں, منصب کے لیے مسجدوں میں پولیس کو بلائیں, منصب کے لیے آج ہم مسجدوں کو برباد کریں. نہیں میرے بھائیوں, ہرگز نہیں. ان ساری چیزوں کو چھوڑ کر اگر ہم جی اللہ کے لیے ہم بلند ہوں گے, ضرور یہ منصب, ضرور یہ علم, ضرور یہ مقام آپ کے لیے آخرت میں سبب بنے گا, ذریعہ بنے گا, جنت کا سبب بنے گا. اور اگر آپ کی وجہ سے آج امت مسلمہ میں نعوذ باللہ اختلافات ہو رہے ہیں, جماعت میں اختلافات ہو رہے ہیں, اپنے ایمان کی خیر منانے کی ضرورت ہے, اپنے اصلاح کرنے کی ضرورت ہے, ہمیں غور کرنے کی ضرورت ہے کہ کہیں یہ منصب, کہیں یہ علم, کہیں یہ مقام ہمیں نعوذ باللہ ہمارے خلاف جی قیامت کے دن حجت نہ بن جائے اور نعوذ باللہ دوزخ میں جانے کا سبب بن جائے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے, دعا کریں, دعا کریں,
پتہ نہیں اللہ تعالیٰ اپنی طرف سے ان دشمنوں کو ختم کرنے کے لیے، انسانیت اور ملک کے دشمنوں کو ختم کرنے کے لیے اللہ تعالیٰ کیسے اسباب پیدا کرے، کہاں سے لشکر لائے۔ دعا کیجئے گا، ہم دعا کے سوا کچھ نہیں ہے ہمارے پاس۔ اے اللہ تو اپنے فضل و کرم سے امت مسلمہ کی حفاظت فرما، اے اللہ تو اپنے فضل و کرم سے معصوموں کی حفاظت فرما، اے اللہ تو اپنے فضل و کرم سے اس ملک میں امن و امان قائم فرما، اے اللہ تو اپنے فضل و کرم سے اس ملک میں ایسے ذمہ داروں کو لا، ایسے حکمرانوں کو لا جو انسانیت نواز ہوں، جو انصاف پسند ہوں، جو ظلم کو ہوانا دیتے ہوں۔ اے اللہ تو اپنے فضل و کرم سے اسلام، انسانوں کی، مسلمانوں کی جان کی، عزت کی، مال کی حفاظت فرما۔ آمین الرحمن الرحیم، الحمد للہ رب العالمین۔ آخر میں میں جمعیت اہل حدیث پر نام بیٹھ اور عمر آباد کے ذمہ داروں کا، مولانا دکتور الیاس اعظمی کا اور شبیر احمد صاحب سیکرٹری جمعیت کا، جماعت اور جمعیت کے سارے احباب کا، سارے والنٹیئرز کا میں شکریہ ادا کرتا ہوں۔ بڑی دیرینہ خواہش تھی کہ اس جگہ پر پرنام بیٹھ، جو کہ جہاں جماعت ایک مضبوط جماعت ہے، بڑی تعداد ہے، نو دس مسجدیں ہیں الحمدللہ اس چھوٹی بستی میں، کہ ایک اچھا پروگرام ہو۔ آج ہمیں دیکھ کر خوشی ہوئی، اور وہ تمام حضرات جو دین اور محبت، جماعت کی محبت میں یہاں آئے، دور دور سے مدراس سے آئے ہیں، دور دور سے بنگلور سے آئے ہیں، کولار سے آئے ہیں، مختلف جگہ سے آئے ہیں، اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمارے آنے کو اخلاص کے ساتھ رکھے اور قبول فرمائے، ہمارے بیٹھنے کو قبول فرمائے، اور جو کچھ بھی ہم نے اچھی باتیں سنی اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین الرحمن الرحیم، الحمد للہ رب العالمین، وصلی اللہ وسلم علی نبینا محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔